یہ اس کے اندر سے گزرا ہے، یہاں سے گزرا ہے، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا یار۔ ٹرک والے نے مارا، سارے پیپسی والے نے، یہ سب ایکسیڈنٹ ہوتے ہوئے گئے لائن سے۔ یہ دیکھیں یہ لائن سے ختم ہوا ہے یار، وہ ختم نہیں کام کر رہا، یہ سب لائن سے ختم ہوتے ہوئے ہیں، ختم نہیں والا بندے مرے تھے نہیں نا، نہیں یہ کھمبے سمبے سب اکھڑ گئے ہیں، یہ کھمبے اکھڑتے ہوئے گئے ہیں، اور یہ پیپسی والے نے مارا، یہ سارا اور یہ اس ٹائم یہ سب اکھڑتے ہوئے آئے، یہ وہاں سے لائن سے مارتا ہوا ہے، بائکیں سب نے کھڑ دی ہیں۔